आइए हजरात, अब मैं हमारे प्रश्न के आखिरी मुताबिक हजरत मौलाना मोहम्मद मुख्तार अहमद सहाब साहब से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने खुसूसी बयान से हम सबको आगाह करें। السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله الطيبين واصحابه الاكرمين اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفروا. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه تعظيما وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل الصلوات عدد معلوماتك وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله عليه وسلم. شہ نشین پہ تشریف فرما حضرت مولانا حافظ بخاری علی محمد صاحب مدت فیوزہ، حضرت مولانا منظور احمد صاحب مدت فیوزہ، حضرت مولانا محمد اکرم صاحب مدت فیوزہ، مغدوم زادہ محترمی مکرمی محمد عبدالحنان خان صاحب مدت فیوزہ، مسجد حاضر کے بزرگ نوجوانوں اور کم سن بچوں، اولاً کافی وقت ہو چکا ہے، انشاءاللہ تعالی آپ حضرات کا زیادہ وقت نہیں لیا جائے گا، بس ایک دو گزارشات آپ حضرات کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا، کیونکہ یہ کوئی تقریر کا خطاب کا موقع نہیں ہے اور علماء کرام شہ نشین پہ تشریف فرما ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ فضل و کرم ہے، احسان عظیم ہے کہ اللہ نے ہمیں ایک بابرکت محفل میں شرکت فرمانے کی سعادت حاصل فرمائی. ابھی آپ علماء کرام سے اس محفل کی برکت سماعت فرما رہے تھے، یہاں کا آنا متبرک اور جس نیت سے بھی آئے ہیں اور اگر بغیر نیت کے بھی آئے ہیں تو بھی فائدہ پہنچنے والا ہے. آپ مشاہدہ کرتے ہیں کہ جب بارش ہوتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ مسلمان بھی استفادہ فرماتے ہیں، غیر مسلم بھی استفادہ فرماتے ہیں، جو خدا کا انکار کرتے ہیں وہ بھی استفادہ فرماتے ہیں. تو اللہ کی رحمت جب برستی ہے تو چند قطرے ہم جیسے گناہگاروں پر بھی برس جاتے ہیں. تو یہاں پر اللہ کی تجلیات، اللہ کی رحمتیں، اللہ کی برکتیں برس رہی ہیں. ہمارے پیر و مرشد حضرت ابو الفدا علیہ رحمت و رضوان تاکید کیا کرتے تھے، اور جب حضرت محدث دکن علیہ رحمت و رضوان کا اسے شریف آتا تو بطور خاص جب حضرت سے فون پہ بات ہوتی، چونکہ حضرت قبلہ امریکہ میں رہا کرتے شکاگو میں، تو خاص طور پر نصیحت فرماتے کہ بیٹا ضرور جانا اور سب کو ساتھ لے کر جانا، وہاں پر اللہ تعالیٰ کی خاص رحمتیں برستی ہے اور سلسلے کے تمام بزرگوں کی وہاں پر آمد ہوتی ہے، اور حضور نبی کریم علیہ السلام اور تمام صحابہ کی وہاں پر آمد ہوتی ہے. تو وہ مقام کتنا بلند ہوگا جہاں پر حضور نبی کریم علیہ السلام کو تشریف لا رہے ہیں، صحابہ اکرام بھی آ رہے ہیں، اولیاء اللہ بھی آ رہے ہیں، ایک اللہ والے کا عرس ہے،
एक अल्लाह वाले की याद है। आप देखिए तमाम के तमाम शामिल है और आपका शामिल होना भी बड़ा ही मुतबर्रिक है, बड़ा ही मुबारक है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बाजार मिस्र में बेचा जा रहा है और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हुस्न सुनकर हर मुल्क से हर बादशाह हर कोई हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने के लिए आ रहे हैं, करोड़ों की दौलत लेकर आ रहे हैं, हीरे हैं, जवाहरात हैं, सोना है, चांदी है, सब लेकर सब बाजार मिस्र को जा रहे हैं कि आज हमें यूसुफ को खरीदना है, आज हमें हजरत यूसुफ को खरीदना है। वहां पर बोली पे बोली लग रही है, वहां पर नीलामी चल रही है। देखा गया कि एक बुढ़िया भी वहां पर बढ़ रही है, एक बुढ़िया भी आ रही है हजरत यूसुफ को खरीदने के लिए और हाथ में है चंद तागे के गुट्टे, हाथ में चंद थोड़े से चार पांच तागे के गुट्टे है, क्योंकि वो तागा बनाया करती थी, उसके पास मालो दौलत तो नहीं थी, सोना चांदी नहीं था, मगर वो तागा बनाया करती थी। वो तागे के चंद गुट्टे लेकर चली हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को खरीदने के लिए बाजार मिस्र। अब आपको तो पता है बस्ती में कैसे कैसे लोग हुआ करते हैं, अच्छे भी रहते हैं, मसखरे भी रहते हैं, थोड़ा सा मजाहिया अंदाज वाले भी रहते हैं, चंद अच्छी नज़र वाले भी रहते हैं, चंद और नज़रों वाले भी रहते हैं। तो लोगों ने कहा बुढ़िया कहाँ पर जा रही हो, बोले बड़ी भी कहाँ जा रही हो, तो बोले कि बेटा मैं सुनी कि यूसुफ को बेच रहे थे मिस्र के बाजार में, खरीदने को जा रही हूँ, हजरत यूसुफ को बेचा जा रहा है, यूसुफ को खरीदने के लिए जा रही हूँ। लोगों ने मजाक उड़ाया, कहा बुढ़िया वहां पर अच्छे अच्छों की निकल रही है। बोले कि तमाम आलम से हर मुल्क के वहां पर बादशाह आए हैं, सोना लाए हैं, चांदी लाए हैं, हीरा लाए हैं, मोती लाए हैं, जवाहरात लेकर आए हैं और तुम चंद गुट्टे लेकर चले, चंद तागे के गुट्टे लेकर चले। तो बोले बेटा मुझे पता है कि मैं यूसुफ को खरीद नहीं सकती, मुझे पता है कि मैं यूसुफ को खरीद नहीं सकती, मगर कल कियामत में अल्लाह जब रजिस्टर खोलेगा कि मेरे यूसुफ को खरीदने के लिए कौन कौन आए थे, फेरिश निकाली जाएगी तो उसमें मेरा नाम भी शामिल हो जाएगा कि एक बुढ़िया भी चंद गुट्टे देकर यूसुफ के खरीदारों में शामिल हो गई। तो हम तो नेक अल्लाह के उतने खास बंदे नहीं है, मगर यहाँ पर निस्बत एक अल्लाह वाले से जब लग जा रही है तो जब अल्लाह ताला पूछेगा कि हजरत फैजुल्लाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के उर्से शरीफ में कौन कौन शरीक हुए थे, कौन कौन यहाँ पर आए थे, तो आप तमाम का नाम भी इसमें शामिल हो जाएगा। आप तमाम की हाजिरी क्या है, अरे बाद से बरकत है, मगर ये बाद से बरकत कब होगी, एक निजाम हमारा बदलना होगा। हम लोग कैसे सुननी है मालूम, एक कान से सुने दूसरे कान से निकाल दिए, हर साल पाबंदी से उर्स में आते साहब, मगर फिर भी जिंदगी में कोई बदलाव नहीं आ रहा। अरे भाई कुछ चेंज आना भाई। हजरत मोहद्दी से तकन आली रहमत व रिजवान फरमाते हैं कि मक्खी जहां पर बैठती है तो कुछ लेकर उठती, मक्खी जहां पर बैठती है तो कुछ लेकर उठती है। आप देखिए अगर मक्खी फूल पर बैठेगी तो वहां पर एक जूस एक फ्रूट लेकर जाएगी और फिर उससे शहद बन जाएगा। वही मक्खी अगर गिलाजत पर बैठेगी तो गंदगी लेकर उठेगी। हजरत ये मिसाल देकर फरमाते हैं कि मुसलमानों कि तुम जब अच्छी महफिलों में बैठा करते हो तो यहां से कुछ लेकर उठना। यहां पर क्या है कि वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, अल्लाह ताला कुरान मजीद में कह रहे हैं कि इन्हें अल्लाह के दिनों की याद दिलाते रहो। इन्हें क्यों दिलाते रहो कि तुम अपनी जिंदगी को बदलो, तुम अपनी जिंदगी में बदलाव लाओ। अगर नमाजी नहीं है तो नमाजी बनो, अगर तुम दीन के पाबंद नहीं है तो दीन के पाबंद बनो, अगर तुम्हारी आल औलाद दीन की पाबंद नहीं है तो ये महफिलों की बरकत से होना ये चाहिए कि हमारी जिंदगी में बदलाव होना चाहिए। यहाँ पर आना खाली आए शरीक हुए और चले गए, फिर वही नेक्स्ट डे वही जिंदगी है, तो फिर यहाँ पर आना जाना यकीन जानिए कि सब बेकार है, याद रखिए सब बेकार है। तो करना क्या है कि अल्लाह वालों ने हर दौर में वक्त के चैलेंजेस के साथ मुकाबला किया। आप अल्लाह वाले समझेंगे आप खाली मुसल्ले पे बैठिए खाली तस्बीह नहीं फिराए, सहाबा की सीरत उठाकर देखिए,
سب سے بہترین بزنس مین بھی تھے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سیرت اٹھا کر دیکھیے, یہ تو پرابلم ہے ہمارے پاس کہ ہم نہ تو تاریخ اسلام پڑھتے, نہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پڑھتے, نہ صحابہ کی سیرت پڑھتے, نہ اولیاء اللہ کی سیرت پڑھتے. اسی بات سے ایک چھوٹی پریشانی آئی تو بس ہائے ہائے کرتے بیٹھتے, بولے تمام کائنات میں اتنے لوگ ہیں, اللہ میرے سے امتحان لے رہا. ہائے ہائے کرتے بیٹھتے ہم. اگر آپ حضور کی سیرت پڑھیں گے, صحابہ کی سیرت پڑھیں گے, اگر آپ اولیاء اللہ کی سیرت پڑھیں گے تو پتا چلے گا کہ ان کے ساتھ کیسے کیسے امتحانات ہوئے اور وہ استقامت کے ساتھ کس طرح رہے. تو ضرورت اسی بات کی ہے کہ یہ محفلوں کا انعقاد کرنے کا مقصد کیا ہے کہ چند کو جمع کر لیے, چلو سندل کر لیے, پھول چڑھا دیے, چلے گئے؟ نہیں, کہ آپ کی زندگی کو بدلنا ہے. کیوں علماء کرام کو یہاں پر زحمت دی جا رہی ہے؟ کیا وہ خالی بیٹھے ہوئے ہیں؟ نہیں, ان کے پاس بہت کام ہے, مگر آپ کے لیے وقت نکال کر آ رہے ہیں. اور اگر آپ انہیں سنے بعد اگر اپنی زندگی کو نہیں بدل رہے ہیں, اگر اپنے اوقات میں کوئی تبدیلی نہیں لا رہے ہیں, اپنی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں لا رہے ہیں, تو پھر بتائیے کہ ہم ناشکرے ہوئے کہ نہیں, ہم قدر کیا نہیں کر رہے ہیں اصل. تو ضرورت اسی بات کی ہے کہ اللہ والوں نے ہر دور میں چیلنجز کا مقابلہ کیا. حضرت بانی جامع نظامیہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, آپ دیکھیے کہ حضرت نے جب دیکھا کہ دین کمزور پڑ رہا ہے تو حیدرآباد دکن میں حضور نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کے ارشاد فرمانے کے بعد یہاں پر جامع نظامیہ قائم کیا, اور آج اس کا فیض سارے عالم میں پھیل رہا ہے. کوئی اللہ والے بنا مشن لیے کہ دنیا میں نہیں رہے, دنیا میں یعنی آخری سانس تک مشن پہ کام کرتے رہے. تو یہاں پر آنا ہمارا ایک مشن اور ایک سوچ لے کر اٹھنا ہے. کیا سوچ ہے؟ دیکھیے کتنے معصوم معصوم بچے یہاں پر بیٹھے ہیں. ہم کئی سالوں سے شریک ہو رہے ہیں, کئی ہمارے بزرگ حضرات ایسے تھے جو یہاں پر آیا کرتے تھے, مگر وہ اللہ کے پاس چلے گئے ہیں, اللہ کے پاس رخصت ہو گئے ہیں. کل ہم بھی جانے والے ہیں, یہ ہماری آنے والی نسلیں ہیں, یہ آنے والے اس مسجد کے مصلی ہیں, یہ اس آنے والے اس میں حفاظ بھی ہوں گے, اس میں علماء بھی ہوں گے, اس میں اسکالرز بھی ہوں گے, اس میں محلے میں سب سے اچھا مقام پانے والے بھی ہوں گے. تو ہمیں فکر یہی کرنا ہے کہ چیلنج کیا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک سال سے کرونا کی وجہ سے بچوں کی تعلیم متاثر ہو رہی ہے, دیکھ رہے ہیں آپ کہ ماں باپ بھی پریشان حال ہیں. اور اب آپ کو میں بتاؤں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے چھوٹی موٹی ایجوکیشن کی خدمت دی ہے, 20 سال سے ہم ایجوکیشن میں لگے ہوئے ہیں, بچوں کی تعلیم و تربیت میں. فی الوقت حیدرآباد کے 40% اسکولز کلوز ہو چکے ہیں. کیوں؟ کہ بھئی صرف 10% اسکولز ایسے ہیں حیدرآباد میں جن کی ذاتی بلڈنگ ہے, جن کی ذاتی بلڈنگ ہے. 90% اسکولز ایسے ہیں جو کرائے کی بلڈنگ لے کر اپنے اسکول چلا رہے ہیں, اپنے مدارس چلا رہے ہیں. تو پچھلے ایک سال سے کرایہ نہ ہونے کی وجہ سے, بچے ہمارے نہ جانے کی وجہ سے, فی الوقت 40-50% اسکولز لاک ہو چکے ہیں اور آگے کھولنے کے کوئی امکانات نہیں ہیں. پہلے ہی ہماری تعلیم کیسی ہے وہ تو اسمبلی میں پارلیمنٹ میں گونج ہو رہی ہے کہ مسلمان جاہل ہے, مسلمانوں کی فکر غیروں کو ہو رہی ہے, ان کو اسکول کھولیں گے, ان کے لیے ٹیوشن رکھیں گے, ان کے لیے اسکالرشپ دیں گے, ان کے لیے سب کریں گے. آج حکومتوں کو فکر ہماری ہو رہی ہے. اور اب آنے والے جدید سال میں جب بچوں کے داخلے ہوں گے, جب بچوں کے لیے اسکول ہی مہیا نہیں ہوں گے, تو پھر کیا ہوگا؟ اور ایک سروے رپورٹ حالیہ دنوں میں حیدرآباد کی پیپروں میں آئی, مگر ہم وہ بھی نہیں پڑھتے, ہمارے پاس وقت ہی نہیں ہے نا, ہمارے پاس آج ہم صرف فون میں لگے ہوئے ہیں, ساری رات فون میں چلی جا رہی ہے ہماری, نہ فکر ہے, نہ ذکر ہے, نہ کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس. سروے رپورٹ کیا آئی آپ جان کر حیرت زدہ ہو جائیں گے. سروے رپورٹ یہ آئی ہے کہ حکومت کی طرف سے سارے ہندوستان میں اقلیتوں کے لیے جو بجٹ دیا جاتا ہے, جو بجٹ پچھڑے طبقات کے لیے دیا جاتا ہے, وہ کچھ 20,000 کروڑ ہے. کم و بیش 20,000 کروڑ روپے صرف اقلیتوں کے لیے دی جاتی ہے, ان کی تعلیم کے لیے, ان کے اسکولس کے لیے, ان کے ایجوکیشن کے لیے, ان کی فلاح کے لیے, ان کی بہبود کے لیے دی جاتی ہے سارے ہندوستان میں, جس میں سکھ بھی ہے, عیسائی بھی ہے, مسلم بھی ہے, جینس بھی ہے, یہ تمام طبقات شامل ہے جنہیں حکومت کیا کرتی ہے,
مرکزی حکومت جو سینٹرل گورنمنٹ ہے وہ اسکالرشپ سمجھیے آپ یہ دی جاتی ہے 20,000 crore روپے دی جاتی ہے. اب سروے رپورٹ کیا آئی کہ حیدرآباد میں جو مسلمانوں کے شادیاں ہوتے ہیں یہ 20,000 crore روپے سے زیادہ مسلمان صرف حیدرآباد میں خرچ کرتے ہیں. جو سارے ہندوستان میں بجٹ دیا جا رہا ہے قوم کو اٹھانے کے لیے, ایجوکیشن کے لیے, ان کی تعلیم کے لیے, ان کی تربیت کے لیے, ان کی فلاح کے لیے, ان کی بہبود کے لیے, ان سے زیادہ خرچ مسلمان صرف اور صرف حیدرآباد میں کریں, سارے ہندوستان کے مسلمانوں کو جائیے جانے دیجئے, جانے دیجئے 20,000 crore سے زیادہ. اور ایک حیرت کی رپورٹ سنیے اب آپ, اس کے اندر 5 lakh, 6 lakh, 10 lakh کی شادیوں کا ذکر نہیں ہے. سروے رپورٹ میں یہ لکھا ہوا ہے ہم حساب ان شادیوں کا کریں جن میں صرف 15 lakh روپے خرچہ کیے جا رہے ہیں. وہ عام جو 5 lakh, 4 lakh, 3 lakh کے شادیاں ہو رہے ہیں وہ تو جانے دیجئے. تو ہم اپنی قوم کو کیا دے رہے ہیں وراثت میں, سانچر, منجے, جلوا, وہ ولیمہ, وہ 18 ڈشا, وہ 15 ڈشا ہم دے کے جا رہے ہیں. تو بچے ہو رہا کیا, آپ حیرت کریں گے کہ قریب 3 lakh مسلمان بچیاں فی الوقت حیدرآباد میں بیٹھی ہوئی ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوئی اور جن کی 30 سال عمر گزر چکی, 30 سال کراس ہو گئے. اب ہم کو بڑی فکر, اگر ہم ایک نیوز میں سن رہے ہیں کہ فلاں ہماری ایک بہن غیر کے ساتھ بھاگ گئی تو بولے کیا تربیت ہے, اماں کیا کرے گی, بابا کیا کرے گی, بھایا کیا کرے گی. نہیں نہیں, جب قیامت میں اللہ تعالیٰ پوچھے گا تو نوجوانوں سے بھی پوچھے گا کیا تم تیار تھے بنا جہیز کے, کیا تم تیار تھے بنا جوڑے گھوڑے سے لیے. آج ہمیں افسوس ہو رہا ہے کہ ہماری بہنیں جا رہی ہیں, کیا کریں گے بھایا, 20-20 سال 25 سال ہو گئے ہمارے بچے, بس نوکری نہیں مل رہی, نہیں مل رہی. ارے بھائی ہم سے بہتر وہ لیبر ہوگا لالدرازے اڈے پہ ٹھہرنے والا, 800,000 روپے لے جا رہا ہوگا, ہمارے کو میجک ہمارے پاس ہے ہی نہیں. کیا ہونا, وائٹ کالر جاب ہونا, زندگی پوری بلیک مگر وائٹ کالر جاب ہونا ان کو. او ہو, تو بابا پہلے وائٹ کالر زندگی بنائیے پہلے. اور ہمارا عجب ہی صاحب ہے کہ ہم تو نہ تو نمازی نہ تو دیندار مگر جاب اچھی ہونا ان کو, شادی کریں گے بچی اچھی ہونا, سسرال اچھا ہونا, یہ ہماری خواہش ہے. یہ جو زوال آ رہا ہے مسلمانوں پر یہ کیا ہو رہا ہے کہ ہماری زندگیوں میں کہیں ناکامی ہو جا رہی ہے. ہم اللہ و رسول کو راضی کرنے والی زندگی نہیں جی رہے ہیں, ہم نفس پرستی کی زندگی جی رہے ہیں, ہم اپنے نفس کو خوش کرنے کے لیے جی رہے ہیں. یقین جانئے کہ وَإِذَا بَتَشْتُمْ بَتَشْتُمْ جَبَّارِين کہ اللہ تعالیٰ پوچھ پوچھ کر حساب لینے والے ہیں. کیوں کہ دینے والی ذات اللہ کی ہے, اگر اللہ نے کچھ دیا ہے وہ تو تمہارے پاس امانت ہے اور تم اچھے نیک خیر کے کاموں میں خرچ کرو گے. اگر تم امت کی فلاح کے لیے خرچ کرو گے تو یقین جانئے اس کا اوارڈ بہت بڑا ملنے والا ہے. تو فکر اسی بات کی کرنی ہے. تو کرنا کیا ہوگا, کرنا کچھ اور نہیں ہے کہ اب ہمیں فکر کرنی ہوگی کہ آج دیکھیے کہ حضرت مولانا بہاؤالدین صاحب آئے تھے, فرما رہے تھے کہ بابا بڑے دھوم سے اسے شریک ہو رہا ہے, کیا پورے محلے والے شریک ہوتے ہیں؟ ہم نے کہا کہ جی حضرت پورے محلے والے شریک ہوتے ہیں, تمام بستی کے لوگ آتے ہیں, ہماری مائیں بہنیں بھی آتی ہیں, وہ لوگ بھی اوپر تشریف فرما ہے. بولے ماشاءاللہ بڑے بڑے اعلیٰ پیمانے پہ اسے شریک ہو رہا ہے. ٹھیک ہے, یہی اعلیٰ پیمانے سے حضرت کے نام سے ایک حفظ کا مدرسہ بھی ہونا, ایک اسکول بھی ہونا. فکر کرنا ہے, کچھ نہیں کرنا ہے. کیا بستی میں 100 گھر نہیں ہے ہمارے پاس؟ ایک ایک 1,000 روپے پاکٹ سے نکالو صاحب, عطیہ وطیہ دینے کے لیے نہیں, اپنی آل اولاد کے لیے 1 lakh rupees جمع ہو گئے. 10 teacher کو رکھ سکتے ہیں آپ تعلیم کے لیے, اپنا خود کا اسکول قائم کریے. کب تک ہائے ہائے کریں گے آپ, کب تک کریں گے ہم کہ بھئی اپنا خود کا اسکول قائم کریے, اپنا خود کا مدرسہ قائم کریے. دیکھیے آسام میں کیا ہوا, وقت واحد میں 1500 مدارس کو برخاست کر دیا گیا. وقت واحد میں حکومت کی نوٹس آ گئی, ختم, پورے مدرسے برخاست. کب تک ہوں گا ایسا, کب تک ہم ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بیٹھیں گے, کب تک ہائے ہائے کریں گے ہم لوگ. آج اسٹیپ اٹھانے کی ضرورت ہے اور یہ ذمہ داری ہے نوجوانوں کی. اور ہمارے بزرگ حضرات کی کیا ذمہ داری ہے کہ ان کی سرپرستی کریں, ان کی سرپرستی کریں. اور نوجوان ایک پلاننگ کرے کہ بھائی چھوٹے سے شروع کریے. آپ کو معلوم شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشن والے 2020 میں 400 میڈیکل سیٹس
گورنمنٹ فری سیٹس پائے وہ لوگ شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشن والے. وہ ادارہ کس طرح شروع ہوا؟ ایک کمرے سے شروع ہوا, اور آج وہ ادارہ ترقی کرتے کرتے اس طرح دنیا میں پھیل گیا کہ آل اوور انڈیا ان کے پورے برانچز ہیں آج. تو آپ کو بڑا کام نہیں کرنا ہے, چلیے ایک دو چار ایک پانچ آٹھ نوجوان جمع ہو جائیے, ایک پلاننگ کر لیجئے کہ بھئی ہم ایک چھوٹی سی ایک تنظیم بنا لیں گے, چلے اس کے تحت صرف ہمارے بستی کے بچوں کے لیے پہلے قرآن مجید کی تعلیم, اور اگر وہ مسجدوں میں ہو تو اس سے بہتر کوئی نہیں. یاد رکھیے آپ, میں پونے گیا تھا, مجھے جا کر بڑی خوشی ہوئی کہ وہاں پر بچوں کو سی اے کی تعلیم مسجدوں میں دی جاتی ہے, وہاں پر آئی ایس آئی پی ایس کی کوچنگ مسجدوں میں دی جاتی ہے, نیچے گراؤنڈ فلور پہ نماز ہوتی ہے, اوپر فرسٹ سیکنڈ فلور پہ بچوں کی تعلیم ہو رہی ہے, ہماری مسجدیں آباد رہیں گے. آج ہم کو شکوہ ہے بستی والے نماز کو نہیں آتے, بچے شرارت کرتے, وہ فلاں نہیں آ رہا. بابا ایسا ماحول بنانا پڑے گا کہ آنے کے لیے مجبور. اگر سب سے بیسٹ ایجوکیشن کوئی پوچھیں گے تو بولنا کہ فیض اللہ حسینی میں ملا. ارے بھائی اچھے مول صاحب کہاں ہے؟ فیض اللہ حسینی میں ملنا. اچھے قاری صاحب کہاں ہے؟ فیض اللہ حسینی میں ملنا. کچھ نہیں, دو سال محنت کریے. اور آج کا پیریڈ کیسا ہے ایجوکیشن میں؟ چند رزلٹ دینا ہے آپ کو, صرف دو سال اچھے رزلٹ دے کر بتائیے, آپ کے پاس جگہ کم پڑ جائے گی یہاں پر, پھر اور فلور ڈالنا پڑے گا آپ کو, کہیں اور نہیں جائیں گے بستی کے بچے. ایجوکیشن اگر کوالٹی والا ہو, اچھا ہو, تو پوری بستی یہاں پر جمع ہوگی. صرف عرس شریف میں مسجد فل نہیں, ہر نماز میں مسجد آپ کی بہترین جائے گی. فجر کے بعد کوچنگ اسپوکن انگلش کی. بھائی یہ بچے اسلام کی تبلیغ امریکہ جائیں گے, اگر ان سے کچھ پوچھا اسلام کے بارے میں تو کیا اردو میں تقریر کریں گے؟ لگا فجر کے بعد کلاسز, ظہر چلیے اسکول جا رہے ہیں جانے دیجئے, اس کے بعد عصر کے بعد بچوں کی تعلیم, قرآن مجید کی تعلیم. حضرت ابو رجا علیہ رحمۃ و رضوان, اللہ تعالیٰ حضرت کے درجات کو بلند فرمائے, کہ فرماتے تھے کہ بیٹا ہمارے ہر بچے کو آزاد دینے آنی ہے, خطبہ دینے آنا, امامت کرنے آنا, گھوڑے سواری آنا, تیرنے آنا, یہ کہاں پر ہے بتائیے آپ؟ ہمارے بچوں کو یوٹیوب چلانا, واٹس ایپ پہ میسج سینڈ کرنا, گوگل کو کھولنا, خوش ہو رہی. تین سال کا بچہ ہے ہم سب, فون اچھا چلاتا معلوم, یوٹیوب کہاں ہے معلوم کرتے اس کو. ارے واہ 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 واہ, کبھی بچے کا کلمہ بھی سنے؟ آپ مسلمان ہیں نا, آپ باپ ہیں نا, اللہ تعالیٰ اولاد جیسی نعمت دیا تو وہ نعمت کے بارے میں پوچھنے والے ہیں. جب والدین دنیا سے رخصت ہوں گے, اللہ کے پاس جائیں گے, پہلے یہ نہیں پوچھیں گے کہ نماز پڑھ کے آئے, حج کریں, نہیں, اولاد کو دنیا میں کس حال میں چھوڑ کر آئے. آپ کیا بولیں گے؟ اور میں اچھے اسکول میں ایڈمیشن دلا کے آ گیا, اچھے کالج میں دلا کے آیا, گریجویٹ بنا کر آیا, بی ٹیک ایم ٹیک کرا کر آیا. نہیں نہیں نہیں, پہلے دین کے بارے میں پوچھا جائے گا, کلمہ سکھائے. ہم بڑے یا رسول اللہ کے نعرے لگاتے, یا رسول اللہ کی سیرت بھی سکھائے, سکھائے حضرت بی بی فاطمہ کی سیرت سکھائے اپنی بچیوں کو, حضرت امام حسن اور امام حسین کا کردار سکھائے. ہماری روایتی زندگی, رمضان میں آئے روزے رہ گئے, محرم میں آئے شربت پی لیے, میلاد النبی میں دیغاں چڑھا لیے کھا لیے, بس روایتی زندگی چلی ہماری. عرس شریف میں آئے پھول چڑھا دیے, چادر چڑھا دیے, بگارا کھانا کھا لیے, چلے گئے, ختم. یہ روایتوں کو توڑیے, عمل کرنے کی کوشش کریے. اور یہ ذمہ داری ہے, ماشاءاللہ مجھے بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ 90% نوجوان ہے آپ کے پاس, آپ کے پاس 90% نوجوان ہے, اور الحمدللہ تمام کے تمام میں جانتا ہوں کہ اچھے گھروں کے بچے ہیں ماشاءاللہ. یہ کہ انہیں تھام کر رکھیے. حضرت ابو رجا علیہ رحمۃ الرضوان, ہم نے دیکھا ہے کہ زندگی بھر حضرت کے بچوں کے پیچھے, آج یہ آجز خود اس مقام پر ٹھہرا ہوا ہے, یہ حضرت کا صدقہ ہے کہ حضرت کے ہاتھ پہ علی با سے سیکھے اور یہاں تک پہنچے کہ کچھ بولنے آ رہا ہے. تو آج ضرورت اسی بات کی ہے کہ ہم اپنی سینوں میں قوم کا درد پیدا کریں. اور یہ جو نعمت یہاں پر ہمارے سامنے بیٹھی ہوئی ہے, میں مبارکباد دیتا ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ یہاں پر عصر تک مغرب ماشاءاللہ بچوں کی تعلیم چل رہی ہے, مغرب کے بعد میں بچوں کا ایجوکیشن بھی چل رہا ہے. اسے آگے بڑھائیے کہ دیگر محلوں میں آپ کو کاپی کیا جائے, کہ آپ سے مشورہ لیا جائے کہ آپ لوگوں نے کس طرح قائم کیا. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ جو کچھ کہا گیا اور سنا گیا اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بس اللہ تعالیٰ بخلقه وآله وأصحابه أجمعين, والحمد لله رب العالمين.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. يا شفيع الورى سلام علي نبي الهدى سلام علي يا شفيع الورى سلام علي نبي خاتم الأنبياء سلام عليه سيد الأصفياء سلام عليه شفيع الورى سلام مطلبي يا حبيبي مولاي لك روحي فدا لك قلبي فدا سلام علي يا شفيع المرى سلام يا نبي جیسے نبیوں میں خاتم ہے میرے نبی آپ ولیوں میں میر سلام علی میرے پیرانے پیر سلام علی آپ ہیں سچ ہے ہم کو ملا مقدر سے پیر بھی بے نظیر سلام علی میرے پیرانے پیر سلام پیر پیروں کے پیر پیر میرے پیر پیروں کی جان سلام علی میرے پیرانے پیر سلام علی آپ تو نہ گھبرا حبیب عمر الکاف ہم سب کے ہے تستگیر سلام علی میرے پیرانے پیر سلام علی اب ہے تستگیر سلام علی الصلاة والسلام علیك یا رسول اللہ الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الفاتحة إلى حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذر الرحمة وعلما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا وسعيا مشكورا ودمبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا وجنة الفردوس نعيما بارِ اللہ رحم فرمائیے کرم فرمائیے ہماری اس حاضر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے اس محفل کا انعقاد کرنے والے اس میں مال دام درم سخن شرکت کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرمائے حاضرین کی جائز مقاصد کو پورا فرمائے ہم سب کے گھروں میں مال میں عمر میں کاروبار میں تجارت میں زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے نیک لوگوں کی صحبتیں عطا فرمائے نیک لوگوں کے ساتھ روزہ شریف صاحب مصطفیٰ شریف صاحب اللہ رب العالمین آپ کو صحت کاملہ عطا فرمائے شفاء کلیہ عطا فرمائے بیماری کو شفا میں بدل دے کمزوری کو طاقت میں بدل دے اور جتنے بیمار ہیں پروردگار عالم سب کو صحت کاملہ عطا فرمائے شفاء کلیہ عطا فرمائے اے اللہ ہم سب کی زندگیوں میں برکتیں عطا فرمائے بلاؤں اور مصیبتوں سے ہماری حفاظت فرمائے اے اللہ ہماری دعاؤں کو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے و طفیل قبول فرمائے
إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.